अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की हमारी वीडियो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद मुबारक मौत के बारे में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि समझदार शख्स वो है जो अपने नफ्स पर काबू रखे और मौत के बाद काम आने वाली चीज़ों में मशगूल रहे, और किसी काम के लिए तैयारी इसके बगैर नहीं होती कि हर वक्त उसका एहतमाम रहे, इसका ज़िक्र व तज़किरा रहे। इसलिए कि जो शख्स दुनिया में मशगूल है और उसके धोखा की चीज़ों में फंसा हुआ है, उसका दिल मौत से बिल्कुल गाफिल होता है। इसके बारे में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, आप उनसे कह दीजिए कि जिस मौत से तुम भागते हो वो तुमको आ पकड़ेगी, फिर तुम उस ज़ात पाक की तरफ ले जाए जाओगे जो हर पोशीदा और ज़ाहिर बात को जानने वाली है। फिर वो तुमको तुम्हारे सब किए हुए काम जता देगी, यानी उनका बदला देगी। सूरतुल जुमा रुकू नंबर 1। उलमा ने लिखा है कि मौत के बारे में आदमी 4 तरीके के होते हैं। पहले नंबर पर वो लोग जो दुनिया में मशगूल हैं, जिनको मौत का जिक्र भी इस वजह से अच्छा नहीं लगता कि उससे दुनिया की लज्जतें छूट जाएंगी। ऐसा शख्स मौत को कभी याद नहीं करता, और अगर कभी करे भी तो बुराई के साथ, इसलिए कि दुनिया के छूटने का उसको अफसोस होता है। दूसरा वो शख्स है जो अल्लाह की तरफ रुजू करने वाला तो है, मगर इब्तदाई हालात में है। मौत के ज़िक्र से उसको अल्लाह ताला का भी खौफ होता है और उससे तौबा में पुख्तगी भी होती है। ये शख्स भी मौत से डरता है, मगर न इस वजह से कि दुनिया छूट जाएगी, बल्कि इस वजह से कि उसकी तौबा ताम नहीं है। ये भी अभी मरना नहीं चाहता ताकि अपने हाल की इस्लाह करे और उसकी फ़िक्र में लगा हुआ है। तो ये शख्स मौत के नापसंद करने में माजूर है, और ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद में दाखिल ना होगा, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह ताला के मिलने को नापसंद करता है, अल्लाह ताला भी उसके मिलने को नापसंद फरमाते हैं। इसलिए कि ये शख्स हकीकत में अल्लाह ताला की मुलाकात से कराहत नहीं करता, बल्कि अपनी कोताही से डरता है। इसकी मिसाल उस शख्स की सी है जो महबूब की मुलाकात के लिए उससे पहले कुछ तैयारी करना चाहता हो ताकि महबूब का दिल खुश हो। अलबत्ता ये ज़रूरी है कि ये शख्स उसकी तैयारी में हर वक्त मशगूल रहता हो, उसके सिवा कोई दूसरा मशगला इसको ना हो। और अगर ये बात नहीं है तो फिर ये भी पहले जैसा ही है, ये भी दुनिया में मशगूल ही है। तीसरे नंबर पर वो शख्स है जो आरिफ है, उसकी तौबा कामिल है। ये लोग मौत को महबूब रखते हैं, उसकी तमन्नाएं करते हैं, इसलिए कि आशिक के लिए महबूब की मुलाकात से ज़्यादा बेहतर वक्त कौन सा होगा। मौत का वक्त मुलाकात का वक्त है। आशिक को वसल के वादा का वक्त हर वक्त खुद ही याद रहा करता है, वो किसी वक्त भी उसको नहीं भूलता। यही लोग हैं जिनको मौत के जल्दी आने की तमन्नाएं रहती हैं। वो इसी कलक में रहते हैं कि मौत आ ही नहीं चुकती कि उसके मुआसी की घर से जल्द खलासी हो। एक रवायत में है कि हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के इंतकाल का वक्त जब करीब हुआ तो फरमाने लगे, महबूब यानी मौत एहतियाज के वक्त आया, जो नादिम हो वो कामयाब नहीं होता। या अल्लाह, तुझे मालूम है कि हमेशा मुझे फ़क्र गना से ज़्यादा महबूब रहा, बीमारी सेहत से ज़्यादा पसंदीदा रही, और मौत ज़िंदगी से ज़्यादा मरगूब रही। मुझे जल्दी से मौत अता कर दे कि तुझसे मिलूं। आगे आते हैं चौथी किस्म जो सबसे ऊंचा दर्जा है, उन लोगों का है जो अल्लाह की रज़ा के मुकाबले में तमन्ना भी नहीं करते। वो अपनी ख्वाहिश से अपने लिए ना मौत को पसंद करते हैं ना ज़िंदगी को। ये इश्क की इंतहा में रज़ा और तस्लीम के दर्जे को पहुँचे हुए हैं। बहरहाल मौत का जिक्र हर हालत में मौजिब अजर सवाब है कि जो शख्स दुनिया में मशगूल है उसको भी मौत के ज़िक्र से उसकी लज्जतों में कमी आएगी।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ لذتوں کو توڑنے والی چیز یعنی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، یعنی اس کے ذکر سے اپنی لذتوں میں کمی کیا کرو تاکہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہو سکے۔ ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اگر جانوروں کو موت کے متعلق اتنی زیادہ معلومات ہوں جتنی تم لوگوں کو ہیں تو کبھی کوئی موٹا جانور تم کو کھانے کو نہ ملے، موت کے خوف سے، یعنی دبلے پتلے ہو جائیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ کوئی شخص شہیدوں کے ساتھ ہو سکتا ہے، یعنی بغیر شہادت کے شہیدوں میں شامل ہو سکتا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص دن رات میں 20 مرتبہ موت کو یاد کرے تو وہ ہو سکتا ہے۔ ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ جو شخص 25 مرتبہ اللہم بارک لی فی الموت و فی ما بعد الموت پڑھے وہ شہیدوں کے درجہ میں ہو سکتا ہے۔ اور ان سب فضیلتوں کا سبب یہی ہے کہ موت کا کثرت سے ذکر کرنا اور اس دھوکے کے گھر سے بے رغبتی پیدا کرتا ہے اور آخرت کے لیے تیاری پر آمادہ کرتا ہے، اور موت سے غفلت دنیا کی لذتوں میں اضافہ پیدا کرتی ہے۔ عطا خراسانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مجلس پر سے گزر ہوا جہاں زور سے ہنسنے کی آواز آ رہی تھی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی مجالس میں لذتوں کو کم کرنے والی چیز کا تذکرہ شامل کر لیا کرو۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، لذتوں کو کم کرنے والی چیز کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موت۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، یہ گناہوں کو زائل کرتی ہے اور دنیا سے بے رغبتی پیدا کرتی ہے۔ ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اگر تم کو معلوم ہو جائے کہ مرنے کے بعد تم پر کیا گزرے گی تو کبھی رغبت سے کھانا نہ کھاؤ، کبھی لذت سے پانی نہ پیو۔ ایک صحابی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت فرمائی کہ موت کا ذکر کثرت سے کیا کرو، یہ تمہیں دوسری چیزوں میں رغبت سے ہٹا دے گا۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، جو شخص موت کا کثرت سے ذکر کرتا ہے اس کا دل زندہ ہو جاتا ہے اور موت اس پر آسان ہو جاتی ہے۔ ایک صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، مجھے موت سے محبت نہیں ہے، کیا علاج کروں؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے پاس کچھ مال ہے؟ انہوں نے عرض کیا کہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کو آگے چلتا کر دو۔ آدمی کا دل مال سے لگا رہتا ہے، جب اس کو آگے بھیج دیتا ہے تو وہ خود بھی اس کے پاس جانے کو دل چاہتا ہے، اور جب پیچھے چھوڑ جاتا ہے تو خود بھی اس کے پاس رہنے کو دل چاہتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ جب 2/3 رات گزر جاتی ہے تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، لوگو، اللہ کو یاد کر لو، اللہ کو یاد کر لو، عن قریب قیامت کا زلزلہ، پھر سور پھونکنے کا وقت آ رہا ہے اور موت اپنی ساری سختیوں سمیت آ رہی ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا معمول تھا کہ روزانہ رات کو علماء کے مجمع کو بلاتے، جو موت کا، قیامت کا اور آخرت کا ذکر کرتے اور ایسا روتے کہ جیسا کہ جنازہ سامنے رکھا ہو۔ ایک اور جگہ ہے، ابراہیم تیمم کہتے ہیں کہ 2 چیزوں نے مجھ سے دنیا کی ہر لذت کو منقطع کر دیا، ایک تو موت، دوسرا قیامت میں اللہ کے سامنے کھڑا ہونے کی فکر نے۔ حضرت کعب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص موت کو پہچان لے اس پر دنیا کی ساری مصیبتیں آسان ہیں۔ ایک عورت
حضرت عائشہ سے اپنے دل کی قساوت کی شکایت کی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ موت کا تذکرہ کثرت سے کیا کرو، دل نرم ہو جائے گا۔ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئیں اور ان کا بہت شکریہ ادا کیا۔ تو دوستو آج کی ویڈیو بس اتنی ہی، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو مزید ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر دیں۔ جزاک اللہ۔ اور اگر آپ کسی موضوع پر ویڈیو بنانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔